اللہ میری ہر مشکل آسان فرما، اللہ پاک آرمی کے نوجوانوں کو ہر جگہ پر فتح عطا فرما، اے مولا حسن اور حسین دا واسطے، پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی نواسیاں نواسیاں دا واسطے، یا اللہ تمام مسلمانوں کی مشکل آسان فرما، پاک آرمی کو اے اللہ ہر میدان کے اندر فتح عطا فرما، اے اللہ عدلیہ اور انہوں نے عدل کرنے کی توفیق عطا فرما، جج صاحبان کو صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے پاک پاکستان پر خیر و خیریت، اور پاک پاکستان کے اندر کلمے کے نام پہ بنا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے مولا پاکستان کی حفاظت فرما، اے اللہ پاکستان کی سرحدوں پر پاک فوج کے نوجوان ہیں ان کو محفوظ رکھ مولا، اے اللہ اپنے پیارے محبوب کے